सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सैयदना गौसुस सकलैन रज़ियल्लाहु मौला तबारक व तआला अन्हु फरमाते हैं, गौसे पाक के नजदीक सबसे अच्छा अमल कौन सा है? गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते कि मैंने अमाल के दफ्तर को खंगाल करके देखा। अमाल के दफ्तर को खंगाल करके देखा कि कौन सा अमल ऐसा है जो अल्लाह को सबसे ज्यादा पसंद हो। अब देखने वाला कोई मामूली नहीं, गौसे पाक फरमाते मैंने अमाल के दफ्तर को खंगाल करके देखा कि कौन सा अमल अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल को सबसे ज्यादा पसंद है। तो गौसे पाक फरमाते हैं खाना खिलाना, इससे बड़ा अमल अल्लाह को दूसरा कोई पसंद नहीं। भूखों को खाना खिलाना। गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते मुझे अल्लाह दे तो मैं मिस्कीनों को खाना ही खिलाता, खाना ही खिलाता। और ये बात याद रखें, ये इतनी बड़ी नेकी है, इतनी बड़ी नेकी है, इतनी बड़ी नेकी है खाना खिलाने वाली कि कल बरोज़े क़यामत अल्लाह अज़्ज़ा व जल अपने बंदों से फरमाएगा कि मेरे बंदे में भूखा था, तूने मुझे खाना नहीं खिलाया। तो बंदा अर्ज़ करेगा मौला तू ही तो सबको खाना खिलाता है, रिज़्क़ तू ही देता है, तू कैसे भूखा? तो मेरा रब इरशाद फरमाएगा मेरे बंदे फलां मेरा बंदा भूखा था, अगर तू उसको खाना खिला देता तो उसके करीब मुझे पा लेता। ये खाना बहुत बड़ी नेकी है। और अल्हम्दुलिल्लाह वादी नूर में कुछ बंदे ऐसे होते हैं और कुछ बंदियां भी ऐसी हैं, अल्लाह उन पर भी करम की नजर फरमाए। बंदे भी ऐसे और बंदियां भी ऐसी। कुछ बंदे नियाज का एहतमाम परमिशन लेकर हमारे जिम्मेदारों से इस तरीके से करते हैं कि 2, 5, 10 हजार आदमियों के खाने का इंतजाम कर देते हैं और वहां पर लंगर का इंतजाम करते हैं और वो होता है। एक बंदा ऐसा है जो नाश्ते का एहतमाम, जो इतवार की सुबह को लोग पहुंचते हैं या शनिचर की सुबह को, उनके लिए। कुछ ऐसे हैं जो ट्रेन से, भरूच से जो पूरी ट्रेन निकलती है बॉम्बे इज्तिमा के लिए, तो उनके लिए विरार के अंदर नाश्ते का इंतजाम करते हैं कि वो ट्रेन विरार तक आती है तो वहां नाश्ते का इंतजाम, वहां वो फ्रेश होते हैं और फिर वहां से वो जब यहाँ आते हैं तो वादी नूर में रात में उनके खाने का यहाँ इंतजाम करते हैं। तो मैं ये सोचता था कि यार ये लोग पैसे दे दे तो कम से कम तंजीम के दूसरे कामों में खर्च हो जाएं, लेकिन जब ये अमल मैंने सुना तो मैंने कहा नहीं, उनको भी सलाम हो कि ये काम भी बहुत बड़ा काम है, अच्छा काम, अच्छा काम। और हमारी बाज बहनों में से कुछ ऐसी भी हैं जो भिवंडी इधर उधर से जो बसें आती हैं, सैकड़ों की तादाद के अंदर मुख्तलिफ इलाकों से बसें आती हैं, तो औरतें जब यहाँ से वापस होती हैं तो टाइम रात का ज्यादा हो जाता है, तो बाज जो दूर से बसें आती हैं उन बस में बैठने वाली और जाने वाली खवातीन के लिए खाने का पैकेट बना करके देती हैं और पानी की बोतल, वो रास्ते में बस में खाते खाते यहाँ से चली जाती। ऐसी भी अल्लाह की बंदी है, ऐसी भी अल्लाह की। तो खाना खिलाना बहुत बड़ी नेकी है, बहुत बड़ी नेकी है, इतनी बड़ी नेकी के गौसे पाक फरमाते हैं मैंने अमाल के दफ्तर को खंगाल करके देखा तो जो अमल अल्लाह को बहुत ज्यादा पसंद है वो भूखों को खाना खिलाना है। और यही वजह है कि औलिया जमीन पर थे तब भी खिलाते थे और आज जमीन के अंदर है तब भी उनके नाम के लंगर जारी हो सकते हैं, खिला रहे, खा रहे हैं आम जगहों पर। अभी मैं आ रहा था तो मैंने एक जगह पर देखा, एक होटल के बाहर कुछ लोग बैठे हुए थे, तो देखा, मैं कहा यार यहाँ ये होटल के बाहर क्यों लोग खाने वाले बैठे हुए हैं? तो देखा सामने एक छोटा सा मजार था, तो मैं समझ गया कि बस ये अल्लाह वाले की शान है कि वो अपने करीब खिलाने का इंतजाम कर ही लेते हैं और आने वाले भूखे जब इनकी चौखट पर आते हैं तो इनके सदके में पेट भर करके चले जाते हैं। अब आप सोचते होंगे कि क्या वाकई? तो अब मैं आपको बताऊं कि खाना खिलाना तो नेकी है ही,
اگر کوئی شخص بھوکوں کو کھانا کھلانے پر نہ ابھارے، یعنی سمجھ لیجئے کہیں کچھ لوگ بھوکے ہیں اور آپ کو معلوم ہے کہ وہاں کچھ لوگ بھوکے بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ اگر کسی سے کہہ دیں اور وہ کھانا کھلا دے، یہ آپ کو معلوم ہے، اس کے بعد بھی آپ نے کسی سے نہ کہا، تو انجام کتنا سخت ہے معلوم ہے۔ فرمایا گیا قرآن مقدس میں، رب فرمائے گا خذوہ فغلوہ، پکڑو اس کے پیروں میں زنجیر ڈال دو، 70 ذراعا فاسلکوہ انہو کان لا یؤمن باللہ العظیم ولا یحض علی طعام المسکین۔ اس کا جرم یہ ہے کہ یہ شخص اللہ پر ایمان نہیں لایا تھا اور بھوکوں کو کھانا کھلانے کے لیے لوگوں کو ابھارتا نہیں تھا، کھلاتا نہیں تھا، نہیں ابھارتا نہیں تھا۔ اسی طریقے سے جب جہنمیوں سے پوچھا جائے گا ما سلککم فی سقر، تمہیں جہنم میں کس چیز نے ڈال دیا، تو قرآن کہتا ہے وہ کہیں گے قالو لم نک من المصلین ولم نک نطعم المسکین، کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے اور ہم مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے۔ آج کھانے والے تو مل جائیں گے، کھلانے والے نہیں ملتے، کھلانے والے نہیں ملتے۔ اور یہ بہت بڑی نیکی ہے، بہت بڑی نیکی ہے۔ کھانا، پانی، یہ بہت، کپڑا، یہ بہت بڑی نیکی ہے، بہت بڑی۔ پانی کا تو کیا کہنا، اعلیٰ حضرت عظیم البرکت امام عشق و محبت سے کسی نے سوال پوچھا کہ امام حسین کے نام کی جو سبیل لگتی ہے، کیا اس سبیل سے کوئی ثواب ہے، فائدہ پہنچے گا؟ تو اعلیٰ حضرت نے جواب میں ارشاد فرمایا سبیل لگانے والا اگر اللہ عز و جل کو راضی کرنے کی نیت سے سبیل لگایا ہے کہ اس سے جو لوگ پانی پیئیں گے وہ پانی پی کر کے اپنے کلیجے کو ٹھنڈک پہنچائیں گے جس سے اللہ راضی ہو جائے، تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ حضور کی ایک حدیث ہے کہ ایک شخص حاضر ہوئے اور عرض کیا حضور میرے گناہ بہت زیادہ ہیں، سرکار مجھے کوئی عمل بتائیں جو عمل میں کروں جس سے میرے گناہ جھڑ جائیں، تو حضور نے فرمایا پیاسوں کو پانی پلاؤ تمہارے گناہ جھڑ جائیں گے، پانی پلاؤ۔ بہت سارے علاج پانی ہی سے ہوتے ہیں، اور اللہ والوں کے یہاں آپ دیکھیں گے تو یہ سسٹم آپ کو بہت زیادہ ملے گا، کھلانے پلانے کا سسٹم بہت ملے گا، بہت ملے گا، بہت ملے گا۔ تو میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، حسن خلق یہ بہت بڑی نیکی ہے، اور اس میں بھی کھانا کھلانا، اور اس میں بھی اللہ عز و جل کے بندوں پر مہربانی کرنا، اس میں بھی اللہ عز و جل کے بندوں پر اپنی خواہش کی بجائے ان کی خواہش کو اپنی خواہش پر ترجیح دینا، یہ بہت بڑی نیکی ہے۔ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ نے ایک بندے کو دیکھا جو دریا کے کنارے کھڑا تھا، مسکین تھا بیچارہ، رو رہا تھا، تو غوث پاک نے فرمایا بھئی کیا بات ہے، کیوں رو رہے ہو؟ کہا مجھے دریا کے اس کنارے جانا تھا، سمندر کے تالاب کے اس کنارے جانا تھا، لیکن یہ جو ملہ ہے کشتی والا اس کو دینے کے لیے میرے پاس پیسے نہیں تھے تو مجھے چھوڑ کر یہ چلا گیا۔ تو غوث پاک نے اس کو روتے دیکھ کر، بلکتے دیکھ کر آپ کا دل بہت زیادہ پسند ہوا۔ اب اس وقت اتفاق سے غوث پاک کے پاس بھی کچھ نہیں تھا دینے کے لیے۔ تھوڑی دیر گزری تو ایک صاحب آئے، 3 تھیلیاں بھرے ہوئے پیسوں کی لے کر، اشرفیوں کی لے کر، کشتی آ چکی دوسری۔ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ملا سے کہا، وہ سارے پیسے اس بندے کو دے دیے اور فرمایا تو اس میں سوار ہو جا اور یہ ملا کو دے دینا، اور غوث پاک نے ملا سے کہا آج کے بعد کسی مسکین کو کشتی میں سوار ہونے سے روکنا نہیں، کنارے پر پہنچا دیا کرنا۔ اور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ کر اس بندے کے چہرے پر مسکراہٹ کو دیکھ کر بے پناہ خوش تو ہوئے ہی، لیکن ساتھ ہی ساتھ سمجھنے کی بات یہ ہے کہ لانے والے نے صرف کرائے جتنا پیسہ نہیں لایا تھا، بہت سارا پیسہ لایا تھا، اسے کرائے
کی پیسے کی ضرورت تھی، لیکن غوث پاک نے سب کچھ عطا فرما دیا اور یہ بتا دیا کل کے سلسلے میں اللہ پر بھروسہ کرو اور آج جو کچھ اللہ کے نام پر لٹا دو، اللہ اپنے غیب سے تمہیں عطا فرما دے گا۔ لیکن یہ بات یاد رکھیں، یہ اللہ والوں کی ہی شان ہے۔ ہماری تو نمازیں درست نہیں ہوتی، روزے درست نہیں ہوتے، روزی حلال کی ہوتی ہے نہیں ہوتی، کوئی چیز کا خیال نہیں ہوتا، اور ہم سوچیں کہ کچھ نہیں کریں گے، کل بیٹھے رہیں گے، دیکھا جائے گا اللہ مالک ہے۔ تو ہمیں بھی کچھ کرنا چاہیے۔ یہ اللہ والوں کی مقامات ہوتے ہیں، مدارج ہوتے ہیں۔ اس مقام تک پہنچنے کے بعد آدمی ان ساری چیزوں پر پہنچ سکتا ہے۔ تو عرض کرنے کا منشا یہ ہے کہ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اخلاق اپنے درست کرو کہ میزان میں جو وزن سب سے وزنی چیز ہوگی کل بروز قیامت، وہ اچھے اخلاق ہوں گے۔ اچھے اخلاق، آپ اپنی عادتیں سدھارو، بات کرنے کا لب و لہجہ درست کرو، زندگی کی عادتیں درست کرو، یہ سب چیزیں درست کرو۔ اخلاق، لوگوں سے ملو، مسکراتے ہوئے ملو، اچھی طریقے سے پیش آؤ، زبان سے آگ نکلنی نہیں چاہیے، زبان میں نرمی ہو، چال میں نرمی ہو، بات میں نرمی ہو، یہ ساری چیزیں اختیار کرو۔ انشاءاللہ العظیم تمہاری محبت اللہ لوگوں کے دلوں میں بھی پیدا فرما دے گا، اور اس اخلاق کی بنیاد پر کل بروز قیامت اللہ رب العزت جل جلالہ میزان کو وزنی بھی فرما دے گا۔